अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक है। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। इमरान खान के ट्विटर एक्स से कुछ पोस्ट हुई हैं जिसके ऊपर जो है एफआईए ने उनसे तहकीकात की और कल रात गए बानी पीडीए से अडियाला जेल में मिले। इस बारे में मैं आपको तफसीलात बताऊंगा। और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट खबर जो मैंने आप लोगों को बताई थी कि 8 जून को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद में जलसा करने जा रही है, लेकिन उनको इसकी डीसी इस्लामाबाद ने पहले इजाजत नहीं दी थी, लेकिन अदालत के जरिए उनको इजाजत मिल गई। उस हवाले से मैं आप लोगों को बताऊंगा। तीसरी इंपॉर्टेंट खबर के असद कैसर और उमर अयूब साहब बहुत मुतहरिक हैं और आज जो है उनकी कुछ और ऑपोजिशन के रहनुमाओं से बातचीत हुई, वो भी इनके ऑपोजिशन इत्तेहाद में शामिल होने जा रहे हैं। और चौथी सबसे इंपॉर्टेंट खबर है जिसके ऊपर मैं अब आप लोगों को बताऊंगा कि सुप्रीम कोर्ट में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की ये जो मखसूस नशिस्तें थी उस हवाले से समाअत होगी और फुल बेंच तश्कील दे दिया गया। सबसे पहले हम इसी के ऊपर बात करेंगे। ये मैं आप लोगों को बताऊं कि आप लोगों को याद होगा कि 3 रुकनी बेंच ने जो मखसूस नशिस्तें थी और ये जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तें थी, ये सारी जो है इलेक्शन कमीशन ने बाकी पार्टीज में बांट दी थी, जिसमें नून लीग भी थी, पीपल्स पार्टी भी थी और एमक्यूएम भी थी। अच्छा, उसके बाद हुआ कुछ यूं था कि फिर जब प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन हुआ, उसके बाद जो है सदर का इलेक्शन हुआ, सेनेट का इलेक्शन हुआ, तो वहां पर ये सारे वोट कास्ट किए गए और ये एक हुकूमत भी बन गई। लेकिन जब से सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था, ये जो मखसूस नशिस्तें बांटी गई थी ये उन्होंने फैसला ही मुअत्तल कर दिया। और उसके बाद से आप लोगों को मैंने कहा था कि इस टाइम हुकूमत अपनी अक्सरियत खो चुकी है, क्योंकि जब से ये मखसूस नशिस्तों का जो मामला था सुप्रीम कोर्ट में गया था और उन्होंने ये फैसला दिया था कि ये जो मखसूस नशिस्तें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की बाकी पार्टीज को दी थी, ये फैसला उन्होंने मुअत्तल करार दे दिया था। अब इसके ऊपर होने जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट का फुल बेंच तश्कील दे दिया गया है। 3 जून को सुप्रीम कोर्ट में समाअत होगी और उसके बाद जो है इसका तहरीरी और फुल कोर्ट फैसला आएगा। और नजर यही आ रहा है कि ये नशिस्तें वापस जो है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मिल जाएंगी, क्योंकि देखिए इस टाइम अगर आप देखें तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल यानी कि तहरीक इंसाफ वालों ने नेशनल असेंबली में सबसे ज्यादा सीटें उन्होंने जीती, जो कि 90+ है। तो इस लिहाज से देखें तो सबसे ज्यादा जो मखसूस नशिस्तें थी वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ही बनती थी। और अब जब ये फैसला अगर रिवर्स होता है तो फिर शहबाज शरीफ साहब के लिए और इस हुकूमत के लिए चलना बहुत मुश्किल हो जाएगा। और काफ़ी ज़्यादा लोग यही बात कर रहे हैं और मैं ये देख रहा था काफ़ी तज्जियाकार भी यही अब बात कर रहे हैं कि फैसला सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हक में आएगा, क्योंकि ये आज तक कभी भी नहीं हुआ कि जिसने ज़्यादा नशिस्तें जीती हो और उसकी मखसूस नशिस्तें किसी और पार्टी को दे दी जाए। तो जब ये फैसला भी हुआ था तब भी आप लोगों को याद होगा कि गौहर अयूब साहब ने कौमी असम्बली में खड़े होकर एहतजाज भी किया और उन्होंने स्पीकर अयाज सादिक साहब को भी ये रिक्वेस्ट की थी कि ये जो इलेक्शन कमीशन ने फैसला दिया है ये गलत फैसला है और ये हमारी नशिस्तें आपने बाकी पार्टीज को दे दी है। और उसके बाद जो है उमर अयूब साहब यानी कि तहरीक इंसाफ वाले सुप्रीम कोर्ट गए और उसके ऊपर बेंच बना 3 रुकनी, और उसके बाद ये जो सीटें थी मखसूस नशिस्तें ये मुअत्तल कर दी गई थी। और उस दिन के बाद से लेके आज तक जब तक इसका प्रॉपर फुल कोर्ट का फैसला नहीं आ जाता, जितनी ये मखसूस नशिस्तें थी ये अपनी कोई हक़े राय कौमी असम्बली के अंदर नहीं दे सकते थे। इन लोगों का कौमी असम्बली में किसी बिल के ऊपर भी वोट काउंट नहीं होगा। लेकिन अब जो है इसके ऊपर फुल कोर्ट बन चुका है। 3 जून को इसकी समाअत होगी और उसके बाद जो है इसका प्रॉपर तहरीरी फैसला भी आएगा। तो ये जो है तहरीक इंसाफ के हक में बेहतर होने जा रहा है और यही नजर आ रहा है कि ये नशिस्तें जो मखसूस नशिस्तें थी ये वापस सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मिल जाएंगी। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, कल रात को एफआईए की टीम जो है अडियाला जेल गई और उन्होंने बानी पीटीए से मुलाकात की और उन्होंने बेसिकली खान साहब का जो ट्विटर है उधर से कुछ पोस्ट हुई हैं और उस हवाले से उनसे तहकीकात की जाई थी, लेकिन खान साहब ने मिलने से ही इनकार कर दिया। उन्होंने एफआईए टीम को कोई जवाब नहीं दिया और उन्होंने ये बात की कि मैं अपने वकला से मिलके फिर आपको जवाब दूंगा। अब आज जो है अली मोहम्मद खान साहब ने भी ये बात की कि ये जो खान साहब के ट्विटर से कुछ पोस्टें हुई हैं और रऊफ हसन साहब ने भी बात की,
اس بارے میں خان صاحب کو نہیں پتا تھا, اس کی پراپر تحقیقات ہوں گی, لیکن نیکسٹ ٹائم سے کوئی بھی اگر ہم پوسٹ کریں گے, خان صاحب کے ٹویٹر سے پوسٹ ہوگی تو پہلے ان کے علم میں لایا جائے گا اور پھر جو ہے ان کے اکاؤنٹ سے پوسٹ ہوگی. لیکن ایف آئی اے کی ٹیم جو ہے اس کے اوپر کافی تحقیقات کری ہے اور سننے میں آ رہا ہے کہ شاید خان صاحب کا یہ جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے اس کو ہی جو ہے بند کر دیا جائے اور ٹویٹر کو ایک لیٹر لکھا جائے کہ خان صاحب جو ہے وہ جیل کے اندر ہے تو ان کا ٹویٹر کوئی اور ہینڈل کر رہا ہے اور وہ پاکستان اور یا ان کے اداروں کے خلاف کچھ پوسٹ کر رہا ہے جو کہ یہ غلط ہے اور ان کے اکاؤنٹ کو بین کر دیا جائے. لیکن ابھی جو ہے اس کے اوپر دیکھنا پڑے گا خان صاحب کی وضاحت کیا ہے, کیونکہ کل جو ہے خان صاحب نے ایف آئی اے کی ٹیم کو کوئی جواب نہیں دیا, کیونکہ انہوں نے کہا کہ میں اپنی وکلا سے مشاورت کر کے پھر آپ کو جواب دوں گا. تیسری سب سے امپورٹنٹ خبر کے اوپر آئے تھے کہ اسد کیسر اور عمر ایوب, یہ میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ جیسے ہی بجٹ پیش ہونا ہے تو اس کے بعد آپ دیکھیں گے پاکستان کی سیاست بہت بدلتی ہوئی آپ کو نظر آئے گی. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے جلسوں کا پلان بنا لیا ہے اور اس کے اندر وہ شامل کرنے جا رہے ہیں ڈاکٹر عبد المالک کی پارٹی کو. اور آج ان کی ڈاکٹر عبد المالک بلوچ صاحب سے ملاقات بھی ہوئی اور انہوں نے بھی یہ بات کی کہ جو مینڈیٹ لیا گیا ہے یہ عوام کا حق کے اوپر ڈاکہ مارا گیا ہے اور عوام کے ووٹ کی انہوں نے عزت نہیں کی اور ہم اس حکومت کو نہیں مانتے اور جب تک ہمارا مینڈیٹ واپس نہیں کر دیا جائے گا تب تک ہم اس تحریک کو چلائیں گے. اور آج اسی والے سے انہوں نے ڈاکٹر عبد المالک بلوچ صاحب سے بھی ملاقات کی اور یہ میں آپ لوگوں کو پہلے بھی بتا چکا ہوں. اس کو میں آپ لوگوں کو ایک اور خبر بھی دیتا ہوں ساتھ ہی کہ میں نے آپ لوگوں کو اپنے ولاگ میں بتایا تھا کہ 8 جون کو اسلام آباد میں پاکستان تحریک انصاف جو ہے جلسہ کرنے جا رہی تھی لیکن ان کو اجازت نہیں ملی تھی. اس کے بعد انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دی تھی اور آج جو ہے ڈی سی اسلام آباد نے ان کو اسلام آباد میں جلسے کی اجازت دے دی ہے اور رواج جی ٹی روڈ پہ اب جو ہے تحریک انصاف والے اپنا جلسہ کریں گے. لیکن اس کے اندر یہ شرط ہے کہ انہوں نے کوئی حکومت مخالف نعرے نہیں لگانے, کوئی اس طرح کی بات نہیں کرنی. اور آج جو ہے ڈی سی اسلام آباد نے ان کو بتا دیا ہے کہ 8 جون کو تحریک انصاف والوں کو جلسے کی اجازت دے دی گئی ہے اور رواج جی ٹی روڈ کے اوپر جو ہے وہ اب جلسہ کریں گے. یہ میں آپ لوگوں کو بتا دوں خان صاحب کی ہدایت کے اوپر جو ہے یہ جلسہ ہونے جا رہا ہے, کیونکہ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اب یہ جیسی 8 جون کو جلسہ ہو جائے گا. اب میں نے آپ کو بتایا تھا کل جو ہے گوہر ایوب صاحب جو ہے اسم جو کرنٹ چیئرمین پی ٹی آئی ہیں انہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دی تھی کہ ہمیں پنجاب میں جلسوں کی اجازت دی جائے, کیونکہ 8 جون کے بعد جو ہے اب انہوں نے عید کے بعد جو ہے پنجاب میں جلسوں کا رخ کرنا ہے اور پراپر آپ دیکھیں گے عید کے بعد آپ کو بڑے بڑے جلسے دکھائی دیے جائیں گے. اس کے بعد جو ہے آپ دیکھیں گے پراپر احتجاج ہوا کرے گا. اور یہ جو بجٹ آ رہا ہے بجٹ کے بعد تو انہوں نے پاکستان تحریک انصاف والوں نے اور باقی اپوزیشن اتحاد نے یہ پلان ترتیب دے دیا کہ حکومت کو ٹف ٹائم دینا ہے اور یہ جو بجٹ کے اوپر انہوں نے عوام کو ٹیکسز اور لگانے ہیں یہ کسی صورت منظور نہیں کیے جائیں گے, کیونکہ سب سے بڑی وجہ آج کل بجلی کی قیمتیں اور بڑھا دی گئی ہیں, بجلی آ نہیں رہی, 16 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ سٹارٹ ہو گئی ہے اور اس کے باوجود بل اتنے ہی زیادہ آ رہے ہیں. تو خان صاحب جو ہے وہ ایک میں آپ لوگوں کو بات بتا دوں کہ خان صاحب جو ہے کل جو سپریم کورٹ کے اندر بھی سماعت ہوئی اور عمران ریاض صاحب اور باقی صحافیوں نے بھی باہر آ کے یہ بتایا کہ خان صاحب کا کانفیڈنس لیول اور خان صاحب کی باڈی لینگویج سے بالکل ایسا لگ رہا تھا کہ خان صاحب پہلے سے زیادہ مضبوط ہو گئے, ان کا کانفیڈنس لیول بہت اوپر چلا گیا. جتنا انہوں نے اس 10 مہینے کو یوٹیلائز کیا اور کافی ان کے اندر چینجنگ آ چکی ہے. جو انسان کے اندر کچھ غلطیاں ہوتی ہیں اس کے اوپر وہ انالیسس کرتا ہے, خان صاحب نے بھی سیم یہی کیا. اور خان صاحب کی باڈی لینگویج سے کل کافی صحافی کہے تھے کہ یہ نظر آ رہا تھا کہ جس دن خان صاحب باہر آئیں گے تو آپ دیکھیں گا وہ ایک ڈیفرنٹ چینج عمران خان دیکھیں گے اور ایک لیڈر کے اندر جو آپ خاصیت دیکھتے ہیں تو آپ کو وہی خاصیت جو ہے عمران خان کے اندر نظر آئے گی. جیسے کل جو ہے خان صاحب کے 2 مقدمات جو ہے وہ ختم ہو گئے ہیں اور آنے والے دن جو ہے سائفر کیس آپ کو نظر آئے گا کہ سائفر کیس کا بھی فیصلہ آپ کو جلد از جلد نظر آئے گا. اور یہ جو عدت کیس ہے سننے میں آ رہا ہے کہ یہ جہاں پہ رکا تھا وہیں سے سٹارٹ ہوگا اور اس کا فیصلہ بھی آنے والے ہفتے میں دوبارہ آپ کو نظر آئے گا کہ خان صاحب کے حق میں اس کا فیصلہ ہو جائے گا. تو ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ولاگ میں نئی خبروں کے ساتھ. پاکستان زندہ باد.